ریڈیو صدائے حریت جموں و کشمیر ہے پیش خدمت ہے اپڈیٹ۔ پاکستان کا وزیر اعظم عمران خان ہوراں نے اپنا کشمیری بہنا پائیاں نا پیغام دیتا ہے کہ وہ بھارت کے نال ہر طرح کی بات چیت 5 اگست 2019 کا یک طرفہ بھارتی فیصلہ نہ تبدیل کرن دے مشروط کریں۔ انہوں کو کہنا تھا کہ مذاکرات صرف اسی صورت میں شروع کیا جا سکے گا جب بھارت 5 اگست 2019 کا جموں کشمیر کا غیر قانونی الحاق نہ منسوخ اور اس کی خصوصی حیثیت نہ تسلیم کرے۔ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان ہوراں نے 2018 میں اقتدار حاصل کرن دے بعد دے کشمیر تنازع نہ بہت اچھا طریقہ دے پوری دنیا کے سامنے رکھیو اور وہ مسلسل فاشسٹ مودی کی زیر قیادت بھارتی حکومت کا انتہا پسند ہندوتوا ایجنڈا نہ بے نقاب کرتا رہا ہے۔ پاکستان کی کوششاں نے ہی مسئلہ کشمیر نہ عالمی سطح پر ایک مرکزی نقطہ بنا دیتا ہے۔ پاکستانی اور کشمیری ایک دوجہ کے نال قدرتی تاریخی اور ثقافتی رشتہ کے بچ بدیا ہوا ہے اور کشمیریوں کی پاکستان کے نال محبت اور بے پناہ لگاؤ ان کی آزادی کی جدوجہد کو ایک بہت بڑا محرک ہے۔ بھارت کا طرز 5 اگست 2019 نا مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کی منسوخی کو مقصد اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا کہ مسلم اکثریتی جموں کشمیر کی ڈیموگرافی یعنی کہ مسلم شناخت نہ تبدیل کر دیتا جائے۔ بھارت مقبوضہ کشمیر میں تمام عالمی قوانین نہ پامال کر رہی ہے۔ کشمیریوں کا بنیادی انسانی حقوق سمیت جمہوری اور سیاسی حقوق غصب کر رہی ہے، مگر کشمیری عوام اور عالمی برادری جموں کشمیر میں غیر قانونی بھارتی فیصلہ نہ تسلیم کسی بھی صورت میں نہیں کرتا۔ مسئلہ کشمیر بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ تنازع ہے اور بھارت یک طرفہ اقدامات کے باوجود اس کی خصوصی حیثیت نہ کسی بھی صورت میں تبدیل نہیں کر سکتا، کیونکہ اقوام متحدہ کی قرارداد جموں کشمیر کی قسمت اور مستقبل کو فیصلہ کرنے کے واسطے اقوام متحدہ کی سرپرستی میں غیر جانبدارانہ رائے شماری کی سفارش کریں۔ بھارت مقبوضہ کشمیر میں جبر و تشدد کا سہارا لے گئے کشمیریوں کی حق خود ارادیت کے واسطے جدوجہد نہ کسی بھی صورت میں دبا نہیں سکتا۔ جب تک کشمیر تنازع اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی اور کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق حل نہیں ہوتا تو خطہ میں امن کو قیام ممکن نہیں ہے اور پاک بھارت تعلقات معمول پر کسی بھی صورت میں نہیں آ سکتا۔ بین الاقوامی برادری نے چاہیے کہ وہ بھارتی حکومت پر دباؤ سٹیں کہ وہ 5 اگست 2019 کا یک طرفہ اقدامات نہ منسوخ کر گئے جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت بحال کریں اور مسئلہ کشمیر کا پرامن حل کے واسطے نتیجہ خیز مذاکرات کو آغاز کریں۔